बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज बहुत ही खास वजीफा लेकर आया हूँ क्योंकि आज माह मुहर्रमुल हराम की 8 तारीख है और दूसरा जुम्मतुल मुबारक का दिन है। अल्लाह वालों, 8, 9 और 10 यानी 3 तारीखें, ये 3 आमाल करके देखिएगा। अल्लाह वालों, आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जिसे सूरतुल फातिहा कहते हैं, जो कुरान पाक की पहली सूरत है, आज माह मुहर्रमुल हराम की 8, 9 और 10 इन 3 तारीखों में से किसी भी दिन आप लोग इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। 8 तारीख को पढ़ेंगे तो भी फायदा होगा, 9 को पढ़ेंगे तो भी फायदा होगा, 10 को पढ़ेंगे तो भी फायदा होगा, और साथ में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को पढ़ना है। ये एक दुआ है, एक कुरानी आयत है, और साथ में एक और आयत है जो कि अल्लाह पाक की सिफ्त भी है, अल्लाहुस समद। अल्लाह वालों, ये इतने ख़ास वजीफ़े हैं और ये इतने सुनहरी मौके हैं कि यकीन करें, अगर आप लोगों ने इन सुनहरी मौक़ों में इन आमाल को कर लिया तो आपकी पूरी ज़िंदगी संवर जाएगी। अल्लाह वालों, फ़ायदे क्या क्या मिलेंगे? सबसे पहले अल्लाह पाक रिज़्क़ बढ़ा देंगे, गुनाहों की मग़फ़िरत कर दी जाएगी, मामलात में आसानी कर दी जाएगी, नज़र बद काट दी जाएगी, घर से बेबरकती का ख़ात्मा हो जाएगा, रहमत के फरिश्तों का नुज़ूल हो जाएगा। अल्लाह वालों, रब की रज़ा इन आमाल में है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यूं तो हम लोग इस आयत को तब पढ़ते हैं जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई खास चीज तुमसे दूर हो जाए, यानी इंतकाल के मौके पे सबसे ज्यादा आप लोगों ने इन आयत को, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को इस्तेमाल करते हुए देखा होगा। अल्लाह वालों, ये वो आयत है कि जब अपना ज्यादा अजीज जो इस फानी दुनिया से इंतकाल कर गया, जब आप लोग उस वक्त में इस अमल को करते हैं तो अल्लाह पाक आपके दिल को सुकून अता फरमाते हैं। तो अल्लाह वालों, आप लोग कितनी बड़ी परेशानी में क्यों ना हो, और सूरतुल फातिहा तो वो सूरत है जिसको उम्मुल किताब और सूरतुल शिफा, सूरतुल राफिया, सूरतुल काफिया, सूरतुल शाफिया, इतनी ज्यादा नाम है, और ये वो सूरत है शैतान चीख मार के रोया था। अल्लाह वालों, ये पहला महीना है, पहला अशरा है इस्लामी साल का, और ये कुरान पाक की पहली सूरत है। जो भी पढ़ लेगा उसके लिए आसानियां हो जाएंगी। अल्लाह वालों, आज का वजीफा बहुत खास है, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके लिए आसानी कर दे, आप पर रहम करम जारी फरमा दे, क्योंकि मुहर्रमुल हराम का महीना तेजी से गुजर रहा है। देखते ही देखते 8 तारीख आ चुकी है। 8, 9 और 10 ये तीनों तारीख बहुत खास तारीख हैं। इन तीनों तारीख में से किसी भी दिन आप लोग इस वजीफे को पढ़ सकते हैं और अपनी जिंदगियों को बेहतरीन बना सकते हैं। अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 8 तारीख यानी कि दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन, और ये हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी है कि अल्लाह पाक ने पहले अशरे के अंदर हमें ये मुबारक घड़ियां अता फरमाई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें वो मुबारक घड़ियां अता फरमाई और पहले अशरे में 2 जुम्मतुल मुबारक अता फरमाए। तो अल्लाह वालों, इस महीने से मुस्तफीज हो और ये जो 8, 9 और 10 तारीख है, यानी जुम्मा, हफ्ता और इतवार, इस अमल को पढ़े। अल्लाह पाक इन सुनहरी मौकों में, इन अफजलियत वाले मौकों के अंदर अल्लाह पाक आपके लिए आसानी फरमा देगा। अल्लाह वालों, आप वो खुश नसीब इंसान हैं जिनको अल्लाह पाक ने चुन लिया है। जल्दी से वक्त ज़ाया ना करते हुए इस अमल की तरफ चलते हैं। इस अमल को एक मुट्ठी चीनी पर भी किया जा सकता है और गंदम के 7 दानों के ऊपर भी पढ़ा जा सकता है। अल्लाह वालों, आज की ये तस्बीह, आज का ये अमल आप लोगों के लिए तीरवा हदफ साबित होगा। अल्लाह वालों, आप यकीन करें, आपका नसीब आसमान फाड़ देगा, रिज्क दौलत की तरह आपके घर में आ जाएगी। अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है ये जरा ध्यान से समझे। वजीफा किस तरीके से करना है, क्या तरतीब है, क्या तरीक़ेकार है, हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि आज माह मुहर्रमुल हराम की 8 तारीख है और ये दूसरा दौलत वाला जुम्मतुल मुबारक का दिन है। तो अल्लाह वालों, अमल को जरा ध्यान से समझिएगा और वजीफे को ध्यान से ही कीजिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत लाजमी फरमाएगा। अब अल्लाह वालों, सबसे पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं, क्योंकि आज माह मुहर्रमुल हराम का दूसरा जुम्मा है और 8 तारीख है, बड़ी खास तारीख है। तो पहले आए आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है।
اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے آج ماہ محرم الحرام کے دوسرے جمعۃ المبارک کا واسطہ، 8 تاریخ کا واسطہ، اہل بیت اطہر کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما، اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے اسباب پیدا فرما کہ میرے مولا ان سب کے رشتے بہترین ہو جائیں، اپنی خوشحال زندگی گزاریں، اپنی اس ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنا لیں۔ یا رب ذوالجلال، جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں، میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والو ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں آج کے اس خاص اور بابرکت وظیفے کی طرف۔ آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے، ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا، تو اللہ والوں لازمی دعا بھی کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنا آپ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے اللہ رب العالمین آپ پر زیادہ نظر کرم فرمائے گا، آپ پر زیادہ نظر رحمت فرمائے گا۔ اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے سمجھیے گا۔ آپ لوگ بعض اوقات چند غلطیاں کر جاتے ہیں، ان کو سماعت کر لیں۔ وظیفہ پڑھتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھنا، مقصد کوشش کریں کہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ کریں اور وظیفہ ہونے کے بعد اپنی آنکھوں کو کھول لیں، یا پھر اگر آپ لوگ آنکھیں کو کھول کے کرنا چاہتے ہیں تو نظریں صرف سجدے والی جگہ پر رکھیے گا، جو مصلی پر آپ بیٹھے ہوئے جہاں پر سجدہ کرتے ہیں وہیں پر اپنی نظروں کو رکھیں یا اپنی گردن کو جھکا لیں۔ اس طریقے سے وظیفہ کریں تاکہ اللہ پاک کی وحدانیت آپ لوگوں کو مل سکے، رب کی توجہ مل سکے۔ ادب کے دائرے میں بیٹھیں، سب سے بڑی بات کوشش کریں کہ اتحیات کی حالت میں بیٹھیں۔ اگر آپ لوگوں کا وزن زیادہ ہے، اتحیات کی حالت میں نہیں بیٹھ سکتے، پاؤں سن ہو جاتے ہیں، سو جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگ چوکڑی مار کے، جسے آلتی پالتی بھی کہتے ہیں، چوکڑی بھی کہتے ہیں، آپ لوگ ویسے بیٹھ جائیں۔ لیکن بیٹھنا ادب کے دائرے میں ہے، اپنے آپ کو سمیٹ کے ہے، سر جھکا کر بیٹھنا ہے۔ اور پھر آپ لوگوں نے جو ہے باوضو جب آپ لوگ بیٹھ گئے، پھر آپ نے سب سے پہلے نہ آپ لوگوں نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات ہمارے گناہ ہوتے ہیں جو ہماری
पकड़ करवा लेते हैं। अल्लाह वालों, रब से हर रोज इस्तगफार करा करें, अल्लाह पाक से रोज वाला अपने गुनाहों की तौबा करा करें, और अल्लाह वालों दिल से तौबा करा करें। दिल से निदामत अल्लाह पाक को पसंद है। ये नहीं कि रस्मी बस मुंह से अस्तगफिरुल्लाह कह रहे हैं और दिल में कोई और ख्यालात चल रहे हैं। ऐसा इस्तगफार आपको फायदा नहीं पहुंचाएगा, सवाब दिलवा सकता है, फायदा नहीं पहुंचा सकता। फायदा हासिल करने के लिए तवज्जो जरूरी है, क्योंकि जब आप किसी से बात करते हैं, कोई दुनियावी इंसान है जिससे आप बात करेंगे तो तवज्जो जरूरी होती है। अगर आप लोग उसकी तरफ देख के बात नहीं करेंगे, मुतवज्जो नहीं होंगे और बात कर रहे होंगे, वो आपको इंपॉर्टेंस नहीं देगा। वो रब है, सबसे बड़ा बादशाह, हर किसी को बनाने वाला, कि हम उसके आगे अदब से नहीं बैठे। तो अल्लाह वालों, अदब से बैठे। बहुत सारे मेरे ऐसे बहन भाई मुझे कमेंट करते हैं कि हमारा जो अमल है, हमारा जो वजीफा है, वो ज़ाया हो जाता है, हमें फ़ायदा नहीं होता। यार खुदा के बंदो, अपने सीने पे हाथ रखकर ये बात बोलो, यार रब की जो वहदानियत है, रब की जो रूहानियत है, जो रब इतनी 70 माह से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है, कि वो कुरान का फ़ायदा आपको नहीं पहुँचाएगा जब आप कुरान पढ़ेंगे। हमारे पढ़ने में गलती होती है ना, हम तो तहकीक करके आपको अच्छा ही बताते हैं, अच्छे से अच्छा बताने की कोशिश करते हैं। तो अल्लाह वालों, हम लोग तो आपकी खिदमत में अच्छे वज़ाइफ लेकर आते हैं, आप लोग गलती कर जाते हैं। कुरान आपको फ़ायदा क्यों नहीं देगा? कुरान हमेशा फ़ायदा देगा। तो लिहाजा अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है। अब आप लोगों ने क्या करना है? इस्तगफार कम से कम 70 बार करना है। 70 बार इस्तगफार करने के बाद नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे आप लोगों ने दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है, कोई अपने कारोबारी मसाइल के लिए परेशान है, कोई बीमार है, शिफा चाहता है, किसी की गाड़ी खराब हो गई है, या फिर कोई मकरूज है, या कोई किसी से मोहब्बत करता है और वह निकाह करना चाहता है, पसंद की शादी करना चाहता है। आप लोग किसी भी मसले में घिरे हुए हैं, आपका कोई मकसद है, आपकी कोई हाजत है, बस आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है, अपने मकसद को जहन में रखना है और फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है? जब आपने वजीफे का आगाज कर लिया, उसके बाद आप लोग यूं महसूस करें जैसे इस दुनिया जहान से आपका ताल्लुक खत्म, आपका ताल्लुक दुनिया से खत्म हो गया। आप लोग यूं महसूस करें कि आप लोग अल्लाह पाक की बारगाह में बैठे हैं, या फिर रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ रहे हैं। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना? आप लोगों ने पहले नंबर पर या हय्यू या कय्यूम को पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के 2 इसमें आज़म हैं। सहाबाई किराम ने जब तहकीक करी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के कौन सी सिफाती नाम सबसे ज्यादा फायदेमंद है, तो तहकीक के बाद साबित हुआ या हय्यू या कय्यूम ये 2 ऐसे इसमें आज़म हैं कि जब भी इनको पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगा जाए तो अल्लाह पाक तकदीर के बंद दरवाजों को खोल देता है। अल्लाह वालों, आज आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत कर कर या हय्यू या कय्यूम को पढ़ लेना है। ये एक ऐसा इसमें आज़म है जो मुस्तजाबुद दावात बना देता है। आप जाली पीरों फकीरों के पास जा सकते हैं, लाखों रुपयों को हदिया भी कर सकते हैं, लेकिन अपने घर में बैठकर खुद रब से नहीं मांग सकते क्या? आप जिन लोगों को वजीफा पढ़ना नहीं आता, या जिनको लगता है कि वजीफों का फायदा नहीं होता, जिनकी दुआएं कबूल नहीं होती, जो वजीफे पढ़ पढ़कर थक चुके हैं, आज तक किसी वजीफे ने उन्हें फायदा ही नहीं दिया, तो अब मैं आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी बताऊंगा, अल्लाह करीम से मांगना भी बताऊंगा, अल्लाह की बारगाह में बैठकर रब से अपनी हाजत को पूरा कराना भी बताऊंगा। एक एक नुक्ता, एक एक चीज बच्चों की तरह बताई जाएगी।
اب توجہ کیجئے گا کہ آپ لوگوں نے کس طریقے سے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو میرے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، جس کو لگتا ہے کہ میرے وظیفوں کی، میری دعاؤں کی کوئی قبولیت نہیں ہوتی، یا پھر جس کو لگتا ہے کہ مجھے اللہ سے مانگنا نہیں آتا یا وظیفہ پڑھنا نہیں آتا، آپ نے کرنا کیا ہے کہ تنہائی میں آپ نے اپنے تمام خیالات ذہن سے نکلتے ہوئے محسوس کریں کہ آپ اللہ کے قریب بیٹھے ہیں، آپ لوگ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے بیٹھے یوں محسوس کریں کہ آپ اللہ سے باتیں کر رہے ہیں، آپ کو جواب مل رہا ہے۔ آپ نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر 3 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ جو طریقہ کار میں نے بتایا اس کے ساتھ ہی آپ لوگ درود پاک پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ اللہ والوں، جو لوگ قرض دار ہیں، جو قرضوں میں مبتلا ہیں، قرض سے خلاصی کے لیے پڑھ لیں۔ صرف 11 بار یا حیو یا قیوم آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا حیو یا قیوم کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اللہ والوں، یہ سورۃ الفاتحہ کا وظیفہ ہے۔ آپ سورۃ الفاتحہ میں رب کا شکر بھی ہے، صراط مستقیم کی تلقین بھی ہے، اللہ کے راستے پر قربانیاں نثار بھی ہیں۔ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے یا حیو یا قیوم کو پڑھنے کے بعد اللہ کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا۔ اب سورۃ الفاتحہ کو 7 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا، اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ سورت یہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے اور پہلی آیت میں ہی اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام تعریفیں میرے ہی لیے ہیں جو مالک ہے سارے جہاں کا۔ اللہ والوں، اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے ذرا دھیان سے اور توجہ سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اس طرح سے آپ نے سورۃ الفاتحہ کو صرف اور صرف 7 بار مکمل پڑھنا ہے۔ طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا کس طرح سے پڑھنا ہے، یعنی آپ لوگ بسم اللہ بھی پڑھیں گے اور آپ نے آخر میں آمین بھی یہ بھی پڑھنا ہے، اور اتنی ہی آواز میں پڑھیں کہ گویا آپ منہ سے پڑھیں اور اپنے کانوں سے سن لیں، کسی اور کو ڈسٹرب نہ کریں آپ لوگ، لیکن پڑھیں اس کو ڈوب کر۔ جتنا ڈوب کر، جتنا تنہائی میں پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو کیف و سرور محسوس بھی ہوگا، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ کے مرتبات اور مقامات میں اضافہ بھی ہوگا۔ اللہ والوں، صرف 7 بار سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پر ایک قرآن پاک کی آیت کو پڑھنا ہے۔ یہ آیت بہت خاص ہے۔ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تب ہم لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھتے ہیں۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ بے شک اللہ، ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور ہمیں لوٹ کر بھی تیری ہی طرف جانا ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ پاک کے سب سے لاڈلے ہیں۔ اللہ پاک کو یہ کلمات بہت پسند ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ والوں، یہ ایسی قرآنی آیت ہے کہ جب آپ لوگ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا شروع کرتے ہیں تو اللہ پاک کی رحمتیں، برکتیں ہم پر موسلا دھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پہلے نمبر پہ آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔
کتنی بار پڑھنا ہے بتا چکا ہوں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، ڈوب کے پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنا ہے، مکمل پڑھنا ہے، بتا چکا ہوں، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا، انا للہ و انا الیہ راجعون یہ 1 بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون یہ 2 بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لے یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لے، صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخر میں کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ آپ لوگوں نے آخر میں اللہ رب العالمین کا ایک بہت ہی خاص نام ہے، بہت ہی بابرکت نام ہے، بہت ہی کمال کا نام ہے، آپ لوگوں نے اب آخر میں اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یہ نام بہت خاص ہے، جس کے معنی ہیں اللہ بے نیاز ہے۔ اور جب کوئی بندہ آج ماہ محرم الحرام کی 8 تاریخ کو اللہ رب العالمین کو اللہ الصمد سے پکارتا ہے، جب کوئی بندہ محرم الحرام کے دوسرے جمعے کو اللہ پاک کو اللہ الصمد سے پکارتا ہے، تو رب کریم آپ کی تمام حاجتوں کو پورا فرماتے ہیں، رب کی رحمتیں متوجہ ہو جاتی ہیں۔ اللہ والوں رب کی صفت، رب کا نام یہ بہت ہی خاص ہے، اور سورۃ الاخلاص شریف کی یہ آیت نمبر 2 ہے، جس کے معنی ہے اللہ بے نیاز ہے، جس کی سب کو ضرورت ہوتی ہے، جو ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، جو کسی کا محتاج نہیں لیکن سب اس کے محتاج ہے۔ اللہ الصمد کا مطلب ہے کہ اللہ ہر چیز پر مکمل اختیار رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے، ہر ضرورت کو پوری کرنے والا ہے۔ جب بھی کوئی مشکل ہو، دعا مانگنی ہو یا کسی چیز کی حاجت ہو تو اللہ الصمد سے رجوع کرنا سب سے بہتر ہے۔ اللہ والوں اللہ الصمد پر یقین رکھنے سے انسان کا دل مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرا رب ہر چیز کا مالک ہے اور سب کچھ اس کی قبضے قدرت میں ہے۔ اللہ اتنا بے نیاز ہے کہ جب وہ دینے پر آتا ہے تو نہ ہی شکلیں دیکھتا ہے، نہ ہی اعمال دیکھتا ہے، وہ چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ اور اللہ والوں یہ مہینہ تو اہل بیت کا مہینہ ہے، ہم غلامان اہل بیت ہیں، ہم غلامان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں، تو اللہ والوں کیوں نہ اہل بیت کے وسیلے سے مانگا جائے، ان کے وسیلے سے مانگیں، ان کی خدمت میں زندگی گزاریں۔ اللہ والوں ان کی ہی محبت ہے جو نجات دلائے گی۔ تو آپ لوگوں نے آج اللہ الصمد کو پڑھنا ہے، 1 مٹھی چینی میں پڑھیے گا یا پھر چاول جو آپ کے پاس موجود ہے، وظیفہ پڑھنا ضروری ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ بے شک آپ کے پاس چینی نہ ہو، چاول نہ ہو، کوئی حرج نہیں، وظیفہ پڑھیے گا، اللہ رب العالمین آپ کو یقین کرے زیادہ سے نوازے گا۔ اگر چینی موجود ہو تو اللہ والوں فائدہ آپ کا ہی ہے، کیونکہ اللہ پاک کی راہ میں جب کوئی بندہ کچھ دیتا ہے تو اللہ رب العالمین آپ کو دگنا تگنا عطا فرماتا ہے۔ اب اللہ والوں آخر میں آپ لوگوں نے اللہ الصمد کو کس طریقے سے پڑھنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے اللہ الصمد کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ اللہ الصمد کو صرف اور صرف آپ نے 33 بار 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں 33 بار جب آپ لوگ اللہ الصمد پڑھ لیں، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اب آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرنا ہے اور رب کی بارگاہ میں دعا کرنا شروع کرنی ہے، رب سے مانگنا شروع کرنا ہے۔ آپ مانگ مانگ کے تھک جائیں گے، رب کے خزانے ختم ہونے والے نہیں، اور میں آپ سے یہی کہوں گا کہ سچے دل سے مانگے، ضرور مانگے۔ اللہ رب العالمین آپ پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت لازمی فرمائے گا۔ اللہ والوں ماہ محرم الحرام کی 8 تاریخ ہے، دوسرا جمعہ ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، تو اللہ والوں چھوٹا موٹا صدقہ ضرور کریے گا اور رب کی بارگاہ میں ضرور درود پاک کا نذرانہ پیش کریے گا۔ آپ لوگ جانتے ہیں، جیسا کہ میں ہر جمعے کو یاد دلاتا ہوں، کہ درود پاک جو شخص بھی 80 بار پڑھے تو اللہ پاک اس کے 80 سال کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور 200 بار پڑھے تو 200 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگ ضرور درود ابراہیمی پڑھیں نبی پاک کی ذات پہ، اور اپنی زندگیوں کو آسانیوں کی طرف لے جائیں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، بہت سارا خیال رکھیے گا اپنا، اور کمنٹ سیکشن میں حسین زندہ باد لکھنا نہیں بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔